तो आज बात करेंगे कि तसव्वुर भोले मियाँ हो गए आज शर्मिंदा। अपनी बीवी का मुकाबला करने चले थे निशा से, लेकिन वो शायद जानते नहीं हैं कि निशा के हुस्न पर तो दुनिया फ़िदा है। आज फ़िरोज़ साहब जो इतनी बड़ी-बड़ी कोठियाँ दिखा रहे हैं, अपने रूम टूर करवा रहे हैं, वो किसकी बदौलत है? शायद तसव्वुर मियाँ ये भूल गए थे और अपनी बीवी के गोरे चिट्टे रंग पर इतराने ही वाले थे के होश आ गया तसव्वुर मियाँ को। बीवियों के हुस्न के मुकाबले हो रहे हैं जी, बीवियों की तारीफ़ें हो रही हैं जी। ऐसे मर्द मैंने ज़िंदगी में कम ही देखे हैं जो अपनी बीवियों की दूसरे मर्दों के सामने तारीफ़ें कर रहे हैं, उनके हुस्न के चर्चे कर रहे हैं। मतलब बड़ी ही अजीबो-गरीब सी बात है। तो इसी पे करते हैं बात, वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि फ़िरोज़ साहब की जो सिस्टर हैं, उनकी शादी है मेरे ख़्याल में। मैं तो काफ़ी दिन से इनका चैनल नहीं देख रही। कल ही मेरे सामने इनकी एक वीडियो आई जिसमें इन्होंने अपना रूम टूर करवाया, जो कि इन्होंने अपना एक न्यू बेडरूम सेट किया है। उस पे भी बात करते हैं। तो उसके बाद जी कोई शादी का सिलसिला शुरू हो चुका है और मेरे ख़्याल में ये एक इनकी नंद की शादी है और इस शादी को अटेंड करने के लिए पहुँचे हैं तसव्वुर मियाँ। तसव्वुर मियाँ को आप जानते ही हैं कि ऊट-पटांग हरकतें करने में दोनों मियाँ बीवी जो हैं वो बड़े फ़ेमस हैं और इंडोनेशिया में जो इन लोगों ने गुल खिलाए थे, फ़ेक कंटेंट चला के, और जो ट्रक की बत्ती के पीछे इन्होंने लगाया था लोगों को, तो मैंने इनको खूब एक्सपोज़ किया था। इनके हर ड्रामे को मैंने एक्सपोज़ किया था और शायद आप तो बेचारे डरते ही होंगे कि कहीं फिर से अलीज़ मदर हमारे पीछे ना पड़ जाए। तो ऐसी कोई बात नहीं है जी, अब मैं आपके पीछे नहीं पड़ूँगी, क्योंकि फ़िलहाल आप ठीक-ठाक जा रहे हैं। अभी आपके कंटेंट में मुझे कोई ऐसी चीज़ नहीं लग रही कि मैं उस पे शदीद किस्म का रद्द-ए-अमल दूँ। आजकल आप अपनी फ़ैमिली में बिज़ी हैं, बड़ी अच्छी बात है। अच्छे व्लॉग्स हैं आपके, मैं कभी-कभी आपकी कोई-कोई वीडियो देख लेती हूँ। तो बहरहाल जी, वो दरमियान में पता नहीं तसव्वुर मियाँ को क्या हो जाता है, कभी-कभी ऊट-पटांग हरकतें करने लगते हैं, पता नहीं व्यूज़ कम हो जाते हैं तो सठिया जाते हैं, दिमाग जो है वो उल्टा घूमने लग जाता है, वल्लाह आलम क्या। लेकिन अब इन्होंने अपने दिल को समझा लिया है कि तसव्वुर मियाँ अगर यूट्यूब पे काम करना है तो इंसानों की तरह करना है, वरना तो फिर रिएक्शन वाले जो हैं वो हमारे हमारा जीना हराम कर देंगे। तो यही वजह है कि जब से इंडोनेशिया से आए हैं, कुछ दिन तो इन्होंने बड़े चक्कर चलाए, बड़े लोगों को चक्कर दिए, बड़ा सर घुमाया इन्होंने, लोगों का सामान रह गया है जी, गिफ्ट्स रह गए हैं जी। फिर जब इनको एक्सपोज़ किया ना सबूतों के साथ, तो फिर इनका आ गया दिमाग ठिकाने और अब काफ़ी दिनों से दिमाग फ़िलहाल ठिकाने पर ही है। और आज तसव्वुर भैया जो हैं वो अपने होश खो बैठे। अपने होश खो बैठे निशा भाभी को देख कर और अजीबो-गरीब हरकतें करने लगे फिर से। फिर से अंदर से एक अजीब-सा इंसान इनका निकल के बाहर आ गया और कहने लगे कि भई मेरी बीवी जो है, इनका जो रंग रूप है ये बड़ा गोरा चिट्टा है और सुर्ख लाल है मेरी वाइफ़ का फ़ेस। तो फिर कहते हैं कि आपकी वाइफ़ का फ़ेस जो है ना, वो जैसे ही उसने फ़ेस सामने किया ना, वो सांवली सलोनी सी जो महबूबा है उसकी, फ़िरोज़ की, तो एकदम से उसके हुस्न की बिजलियाँ जब गिरी ना तसव्वुर मियाँ पे, तो तसव्वुर मियाँ बेचारे को ऐसे झटका लगा और अपने अल्फाज उसको वापस लेने पड़े। उसने कहा नहीं, आज जो है ना भाभी, वाक़ई में सच में आज तो भाभी जो है ना क़यामत ढा रही है। आज तो आज भाई तारीफ़ करे बगैर हम रह नहीं सकेंगे। भाभी वाह क्या बात है! क्या मेकअप है भाभी जान का, और भाभी जान के हाथ जो है ना, उन पे भी थोड़ा मेकअप हो जाता ना तो फिर तो क्या ही बात थी। भाभी जान, क्या आपने, हैं? क्या किया आपने? थोड़ा मैनी-पेडी करवा लेती, थोड़ी हाथों पे भी कोई ब्लीच-श्लीच करवा लेती। हाथ इतने काले स्याह, मुँह पे तो चले आपने थोड़ा सॉफ्ट सा मेकअप करवा लिया, आप अच्छी लग रही थी। लेकिन जी मैं कहती हूँ कि लोग कहते हैं ना गोरे रंग का ज़माना कभी होगा ना पुराना, लेकिन जो फ़िरोज़ मियाँ है ना, इनके लिए मैं कहूँगी कि सांवले सलोनी सी महबूबा, आगे क्या है, सांवली सलोनी सी महबूबा, बहरहाल इसकी महबूबा जो इसको बड़ी भा गई है, इसको बड़ी रास आ गई है और ये वो शख्स है। और अब तो कहीं न कहीं तसव्वुर मियाँ भी ये सोचते होंगे कि भई गोरे पे काली हावी हो गई है, मतलब मेरी चिट्टी गोरी बीवी पे इसकी काली स्याह बीवी हावी हो गई है, भई नंबर ले गई है। क्योंकि भई लोग अगर आते हैं ना फ़िरोज़ के चैनल पे या इसकी बीवी के चैनल पे, तो सिर्फ़ इसकी बीवी के पीछे आते हैं, ठीक है? सबको पता है ये, और किसी न किसी तरीके से कोई न कोई वीडियो ये वायरल करवा ही लेते हैं। इनको हस्बैंड वाइफ को बड़े ट्रिक्स आते हैं। तो वैसे तो तसव्वुर साहब आप लोगों को सिखाते हैं ना यूट्यूब, लेकिन यहाँ पे मैं कहूँगी कि आपको सीखना चाहिए, आपको सीखना चाहिए इस चूज़े से। चूज़ा चूज़ा जो है वो जैसे ही तसव्वुर ने अपनी बीवी के हुस्न की तारीफ़ की ना कि अभी गोरी चिट्टी है, सुर्ख लाल है नारों की तरह, तो फ़ौरन से टोकरी की तरफ इशारा करके कहता है,
اتنے گئے گزرے ہم بھی نہیں ہیں، بے شک ہاتھ کالے ہیں لیکن جو چہرے کا وہ جلال ہے نا، خوبصورتی ہے، وہ قیامت جا رہا ہے۔ اور یہ دیکھو فروٹوں سے ٹوکری بھری پڑی ہے، ہم بھی فروٹس کھاتے ہیں، ٹھیک ہے، ہم بھی کوئی اتنے گئے گزرے نہیں ہیں۔ تو تصور میاں تو بس پھر کیا ہی کہیں نا، پھر وہ بیچارے شرمندہ ہی ہو گئے۔ تو ایسے میں کہتی ہوں بشرم لوگ میں نے کم کم زندگی میں دیکھے ہیں جو اپنی بیویوں کے حسن کے مقابلے لگا رہے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ، اور اپنی بیویوں کی خوبصورتی کی تعریفیں تعریفیں غیر مطلب، اب ظاہری بات ہے یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے کہ آپ کسی نامحرم کے سامنے، جس کا ویسے بھی آپ کا خون کا کوئی آپ کے ساتھ رشتہ نہیں ہے، اور اوپر سے یوٹیوب کی ویڈیو آپ بنا رہے ہو اور آپ وہاں پہ اپنی بیویوں کے حسن کی تعریفیں کر رہے ہو، بڑی گھٹیا بات ہے، بڑی گھٹیا، بہت برے لگے تصور، آج بہت دنوں کے بعد مجھے تم بہت برے لگے، ٹھیک ہے۔ تو ساملی سلونی کو کوئی تعریف کی کیا کہتے ہیں وہ تعارف کی محتاج نہیں ہے، سوری تعریف نہیں، تعارف کی محتاج نہیں ہے۔ ابھی حال ہی میں اپنے بھیا جان کی شادی پہ جو جھنڈے گاڑ کے آئی ہیں آپ کو پتہ ہی ہے، اس سے پہلے ابا جی کی جو منگنی کا ایک ڈرامہ رچا کے جھنڈے گاڑے تھے، تو آپ کو تو پتہ ہی ہے میسنی اس قدر میسنی چلاک ہے، اس قدر ہوشیار ہے کہ اس قدر کانٹینٹ بنانا ان کو آتا ہے نا، اور فیک کانٹینٹ بنانا آتا ہے کہ میں کیا ہی بتاؤں، مطلب ڈھیٹ اتنے ہیں کہ ٹس سے مس نہیں ہوتے، فیک کانٹینٹ بنا کے ویوز لے لیتے ہیں، اور جب ان سے سوال و جواب ہوتے ہیں یا ان پہ ریاکشن ویڈیو بنتی ہیں، ویڈیوز تو بالکل ٹس سے مس نہیں ہوتے، بڑے تیز ہیں، شاطر دماغ کے۔ اچھا کل اس نے روم ٹور کروایا اپنا، یہ جو نشا ہے ساملی سلونی، اس نے تو پہلے اپنا بڑا انہوں نے نا ایک طریقے سے پہلے انہوں نے اپنا پرانا کمرہ دکھایا جس میں انہوں نے ایک پہلی دفعہ بیڈ لیا تھا، انہوں نے ایک بیڈ رکھا، پھر ایک ایل سی ڈی لگائی تھی، اور پھر ان کا وہاں پہ کافی سال یہ اس کمرے میں رہے، وہاں سے یہ لائیو بھی آتے تھے، اور اسی کمرے سے ہی اس بندی کے چینل کا بھی آغاز کیا گیا تھا، اور اسی کمرے میں بیٹھ کے اس نے ایک گھٹیا ترین قسم کا ڈرامہ رچایا تھا کہ بھئی میرے گاؤں والے آ گئے ہیں، وہ مجھے مارنا چاہتے ہیں، اور میں جو ہوں وہ چاہتے ہیں کہ یہ چینل بند کر دے، ہمارے گاؤں میں تو آج تک کسی نے لڑکی نے یوٹیوب پہ کام نہیں کیا، اور یہ اس کی جرت کیسی ہوئی یوٹیوب پہ کام کر رہی ہے یہ، تو اس کو تو جو ہے وہ چینل بند کروا دیں گے۔ اور پھر کئی دن تک مطلب ویڈیوز نہیں آئی ان کی نا، ڈرامہ انہوں نے اتنا رچایا اور کافی دن ان کی ویڈیوز نہیں آئیں، اور پھر ان کی ویڈیوز کیسے آئیں، ان کا جو بھانڈا وہ کس نے پھوڑا، یہ جو اس کا بہنوئی ہے نا، شاید سمد نام ہے اس کا، یہ جو آج بیٹھ کے اپنی وائف کے کپڑے دکھا رہا تھا اپنے چینل پہ، شاید یہی اس کا بہنوئی ہے فیروز کا، اس نے آ کے، یہ اس کا کزن ہے، اس نے یہ آیا، اس نے اپنی ویڈیو میں بتایا کہ وہ تو فیروز بھائی نے آپ سب کو اپریل فول بنایا تھا، واو کتنا مزہ آیا، واو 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 کیا بات ہے، الو بنایا، بڑا مزہ آیا۔ تو وہ یہ جب سے آئے ہیں نا یوٹیوب پہ، تب سے لے کے آج دن تک یہ لوگوں کو الو ہی بنا رہے ہیں، ٹھیک ہے، چاہے وہ پھر نشا کے باپ کی منگنی ہو، یا پھر نشا فیروز کے باپ کے پنجاب میں شفٹ ہونے کے کانٹینٹ ہوں، یا پھر بھیا کی ایک منگنی ٹوٹنے کے کانٹینٹ ہو، پھر دوسری منگنی کا کانٹینٹ ہو، یا پھر ابا کی فیک منگنی کا کانٹینٹ ہو، اور پتہ نہیں کیا کیا اس بندی نے ہمیں دکھایا، اور آج یہ اس قابل ہوئی ہے کہ ایک عدد کوٹھی بنا کے اس میں ایک عدد اپنا روم جو انہوں نے سیٹ کیا اتنا لگژری قسم کا، جو کہ مطلب صدقے واری جا رہا ہے بیوی کو صوفے پہ بٹھا کے کہ ہائے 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 کیا لگ رہی ہے میری بیوی۔ ویسے ایک بات ماننا پڑے گی کہ جیسے جیسے یہ یوٹیوب پہ ترقی کرتے جا رہے ہیں نا دونوں میاں بیوی، ویسے ویسے نشا میڈم کے نخرے جو ہیں وہ بڑھتے جا رہے ہیں، بڑھتے جا رہے ہیں، اٹھنے بیٹھنے کا طریقہ، چلنے پھرنے کا سلیقہ، مطلب طریقہ، اور بات کرنے کا طریقہ، سب میں غرور نظر آنے لگ گیا ہے، سب میں تبدیلیاں آ گئی ہیں، مطلب ٹوٹلی چینج ہو چکا ہے۔ یہی لڑکی تھی جس کو بولنا نہیں آتا تھا، یہی لڑکی تھی جو کانپتی تھی کیمرے کے سامنے، اور یہی لڑکی ہے جو آج اتنی کانفیڈنٹ ہو کے بیٹھتی ہے اور ایسے لگتا ہے جیسے سونے کا چمچہ لے کے منہ میں پیدا ہوئی تھی، اور یہ تو کبھی غریب تھی ہی نہیں۔ اور دوسری طرف حبیبہ میڈم دیکھیں، کار میں اتنی بڑی گاڑی لے کے آ گیا شور، اس میں بیٹھنے کا سلیقہ نہیں آ رہا بے وقوف عورت کو، اتنا اللہ نے اچھا گھر دیا، ہر چیز دی، کوئی سلیقہ نہیں، کوئی چیز رکھنے کا ڈھنگ نہیں، میں کہتی ہوں انتہائی پھور خاتون ہے یہ حبیبہ، پڑھی لکھی ہونے کے باوجود وہ سلیقہ اس میں نظر نہیں آتا جو مجھے اس ساملی سلونی نیہا میں نظر آتا ہے، نشا میں سوری نظر آتا ہے، اتنی وہ تیز لڑکی ہے، کیا میں کہوں کیا ہی کہوں۔ یہی وجہ ہے کہ ان کا چینل جو ہے اس پہ ویوز ابھی بھی آتے ہیں، ابھی بھی وہ کوئی نہ کوئی ایسا کانٹینٹ بنا لیتے ہیں، ان کے لاکھوں میں ویوز آ جاتے ہیں، اور یہ ان کے چینل بالکل آخری سانسیں لے رہا ہے، بالکل ایسے بیچارہ نا، وہ جیسے پیٹرول ختم ہو جاتا ہے نا بائک میں تو بھی جھٹکے لینے لگ جاتا ہے تو اس طرح چل رہا ہے۔ تو بہرحال جی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک شیئر کیجئے گا، اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کیجئے گا کہ یہ جو اچھی حرکت تصور نے کی ہے آپ کو کیسی لگی، کیا اس طرح اپنی بیویوں کے حسن کے مقابلے کرنے چاہیے،
مطلب یہ کوئی ضروری تھا یہ کرنا، اور ٹائٹل بھی وہی لگایا اور اوپر تھامنیل پہ پکچر بھی. تو ابھی کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.